بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک ہیں ماشاءاللہ، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں اور آپ کو میں لاڈیں دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ، جو ہمارے پاس اس ٹائم بھی کھڑی ہوئی ہیں، اور جو بھی دوست آنا چاہتے ہیں انشاءاللہ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، آپ کو مزہ آئے گا۔ اس ٹائم بھی میرے پاس 150 جانور کھڑے ہوئے ہیں، پٹھے ہیں گوٹ فارمنگ کے لیے، اور یہ ساری کے ساری کراس ہونے کے قابل ہیں، اور ان میں آپ اچھا سا ایک بریڈر بھی چھوڑ دیں گے نا، آپ کو ماشاءاللہ بہت ہی فائدے ملیں گے، اور ماشاءاللہ 6 مہینوں میں یہ آپ کے جو ہے نا انویسٹمنٹ ہوگی، جتنے بھی آپ انویسٹ کریں گے اس رقم ادھر جانوروں میں، وہ آپ کی انشاءاللہ 6 مہینوں میں ہی آپ کی رقم نکل آئے گی، اور یہ مال کھاتا بھی ہے، خرچہ بھی ہوتا ہے ان کا، یہ نہیں کہا جاتا کہ کوری کی کوری بچت ہوتی ہے، اس میں خرچہ بھی دینا پڑتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کچھ ڈالیں گے تو کچھ ملے گا نا، ٹھیک ہے، کچھ آپ ڈالیں گے ادھر اور کچھ آپ کو ملے گا بھی صحیح انشاءاللہ، اور بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، راجن پوری، ابلک اور کافی تعداد میں جانور 150 ہیں، اسی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، آپ کو مزہ آئے گا، اور بہت ہی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو جانور ملیں گے، اور گوٹ فارمنگ کے لیے بہت ہی مفید جانور ہوتے ہیں، اور آگے آپ کو ماشاءاللہ بہت ہی فائدہ مند رہیں گے یہ جانور، حق لے رہے ہیں، اور یہ الحمدللہ اچھی اور مناسب ریٹ میں آپ کو ملیں گے، ٹیڈی بھی مل جائیں گے آپ کو، بربری مل جائیں گے ہمارے پاس ہے، راجن پوری بھی مل جائیں گے آپ کو انشاءاللہ، ابلک بھی ملیں گے، اور یہ ہمارے پاس یہ راجن پوری میں سٹاک ہے، اور ابلک میں سٹاک کھڑا ہوا، یہ کافی سارا جانور کھڑے ہیں ادھر بھی ہیں، اس سائڈ پہ بھی، ابھی ویڈیو اینڈ تک دیکھیں انشاءاللہ، یہ سارے جانور آپ کو دکھاؤں گا، اور بہت ہی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ، خوبصورت چیزیں کوالٹی نمبر 1 میں ماشاءاللہ آ رہی ہیں، اور خوبصورت سے خوبصورت ماشاءاللہ یہ پٹھے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت کوالٹی میں ماشاءاللہ، اور آپ کو اچھے اور مناسب ریٹ میں، گوٹ فارمنگ کے لیے ماشاءاللہ یہ بیسٹ ہیں، اور آپ کو یہ بہت ہی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو ملیں گی، وزٹ کریں ہمارا فارم، اور آپ کو انشاءاللہ جائز ریٹ پہ جانور ملیں گے، خوبصورت دیں گے آپ کو، اور اچھے مناسب ریٹ میں انشاءاللہ دیں گے۔ یہ اس ٹائم بھی کھڑے ہوئے ہیں، کوئی 20 کے لگ بھگ پٹھے کھڑی ہوئے ہیں یہ والی، ٹھیک ہے، یہ والی 20 کے لگ بھگ پٹھے کھڑی ہوئے ہیں ماشاءاللہ، اور ریٹ بھی آپ کو مناسب ہی لگا دیں گے، مشکل نہیں ہے انشاءاللہ، اور بہت ہی پیاری چیزیں، یہ ابھی دانتوں میں یہ بھی کھیری ہے، طوطے ناک بالکل وی آئی پی، جھالر ناک نکوڑا ماشاءاللہ وی آئی پی ہے، اور یہ آپ کو انشاءاللہ ساری کی ساری لاڑ مل جائے گی، اور یہ کراس بھی ہو جائیں گی 6 ماہ میں ماشاءاللہ، دو دو بچے بھی دے دیں گے نا، 2-3 ماہ کا آپ ان کے جو ہے نا بچے سیل کرتے رہیں، 15,000 کا، 14,000 کا، آپ کسائیوں کو بھی دیں گے نا، وہ آپ کو ماشاءاللہ اچھے فائدے دیں گے، ٹھیک ہے، آپ کے پاس یہ لاڈ ہوگا، کیونکہ آپ کے پاس 100 بکری بھی ہو نا، یا 50 بھی ہو، 20 بھی ہو نا، وہ آپ کا ہی بزنس ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ کراس ہو گئی ہے بکری، ٹھیک ہے، یہ کراس ہو گئی ہے، آپ کو اس طرح کی بکریاں چاہیے، اس طرح کی آپ کو مل جائیں گی انشاءاللہ، مشکل نہیں ہے، بہت ہی پیاری چیزیں ہوتی ہیں، یہ راجن پوری پیور میں 30-30 ہزار والی پٹھے کھڑی ہوئی ہیں ماشاءاللہ، آپ آئیں گے اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کریں، چانڈی کریں، 2 لیں 4 لیں 6 لیں، گونی لیں، سنگوں والی لیں، وہ آپ کی مرضی ہوگی، پیور میں چیز ہم دکھائیں گے، آپ کی مرضی ہے جو بھی آپ چوز کریں گے، اور ہمارے پاس اچھے جانور ہیں، خوبصورت ہیں، گوٹ فارمنگ کے فائدے آپ سب کو پتہ، لاکھوں کا بزنس ہے، اور لاکھوں کے آپ ہر ماہ میں کما بھی سکتے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ بزنس ٹاپ کلاس بزنس ہے، کوئی آپ جتنے بھی 50-100 بٹھے لیں گے، ان میں ایک بریڈر بھی چھوڑ دیں آپ ماشاءاللہ، وہ آپ کو فائدہ مند رہے گا۔ یہ نمک رکھا ہوا ہے کھلی کے اندر، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اس نمک سے یہ ہضم کرتے ہیں اپنے کھانے پینے کی اشیاء، جو بھی کھاتے ہیں یہ جانور وہ ہضم کرتے ہیں، اور یہ آپ آ سکتے ہیں ہمارے پاس جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، ہر دن آ سکتے ہیں، جب بھی آپ آئیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0336805-6786، آپ اس پہ کال کر کے ہیں، اور دوسرا نمبر بھی آپ کو دے دیتا ہوں 0316-7478-083 والا، یہ بھی نمبر ہے، اس پہ بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میرے بھائی کا نمبر ہے بلاول، اور آپ کو ریسیو بھی کریں گے انشاءاللہ، آپ کو پک اور ڈراپ دونوں ہمارے پاس سہولت ہے، اور ہمارے ہاں کوئی اس چیز کی آپ کو ٹینشن نہیں ہوگی، آپ کو اچھے مناسب دام میں جانور ملیں گے، اپنی مرضی کے ساتھ آئیں گے، جانور چوز کریں، اور ریٹ آپ کو جائز لگائے جائیں گے انشاءاللہ، آپ کو میں بتا دیتا ہوں 13,000 سے لے کے آپ کو 20,000-22,000 تک پٹھے ملیں گی، ٹھیک ہے، 13,000 سے لے کے 12,000 سے لے کے 11,000 سے لے کے 10,000 سے لے کے آپ کو 23-25,000 تک پٹھے ملیں گے انشاءاللہ، کوالٹی کا فرق ہوگا، چیز کا فرق ہوگا، جتنی گڑ اتنا میٹھا ہوگا، جتنی اچھی چیز ہوگی اس کے اچھے تھوڑے سے پیسے ہوں گے، اور چھوٹی سے چھوٹی چیز وہ بھی آپ کو ملے گی انشاءاللہ مناسب ریٹ میں، اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا، کافی اچھی ویڈیو ہے، اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ، ابلک چیز یہ دیکھیں ماشاءاللہ، وی آئی پی پٹھے، بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ، خوبصورت پٹھے ہمارے پاس اس ٹائم بھی موجود ہیں، اور آپ کو آگے چلتے ہیں، آگے آپ کو جانور دکھاتا ہوں، جی دوستو ماشاءاللہ آپ کو یہ پٹھے بھی دکھا رہا ہوں، یہ سائز ہے، اور ہر سائز میں آپ کو کہا ہے جانور ہیں ہمارے پاس، 10,000 سے لے کے 20-22,000 تک پٹھے ملیں گے آپ کو،
اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کریں، رائٹ بھی اچھے، راجن پوری میں بھی ہیں، ابلک میں بھی آپ کو ملیں گی، اور آپ کو رائٹ انشاءاللہ بہت ہی نہایت مناسب رائٹ انشاءاللہ جانور ملیں گے، اور خوبصورت سے خوبصورت جانور ملیں گے انشاءاللہ. اور ہمارے پاس 24 گھنٹے جانور دستیاب ہیں، رات کے ٹائم آئیں، دن کے ٹائم آئیں، وہ آپ کی مرضی ہے، جانور آپ کے انشاءاللہ مناسب ہی رائٹ میں انشاءاللہ ملیں گے، اور اچھے رائٹ میں انشاءاللہ. بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت سے خوبصورت بٹھے ہیں، اور آپ کو بریڈر مل جائیں گے اچھے سے اچھے ادھر، اور آپ کو صرف وزٹ کرنا ہے ہمارے فارم کا، اور اپنی مرضی کے ساتھ جانور آپ نے چوز کرنے ہیں، جتنے آپ کی مرضی کرے لے لینا، اور آپ کو ہر سائز میں جانور ملیں گے انشاءاللہ، ہر سائز میں ہر چیز اعلیٰ نسل کے جانور ملیں گے. ابلک، راجن پوری، اور آپ کو ناچی، ٹیڈی، بربری، یہ آپ کو ساری مل جائیں گی. اچھی لگی ویڈیو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ بھی آپ شیئر کریں، تاکہ اور مزید ہمارا حوصلہ افزائی بھی ہو جائے، اور مزید آپ کو اچھی سے اچھی ویڈیو اور رائٹ کے ساتھ اچھی سی معلومات بھی دے سکیں. گوٹ فارمنگ کے جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، ہر بندہ کہتا ہے فائدہ بھی ہے، انشاءاللہ اس میں نقصان بھی ہے، کیونکہ اچھی دیکھ بھال کریں گے آپ کو فائدہ ہی فائدہ ملے گا، اور آپ کو اچھے ریٹ میں جانور ملیں گے انشاءاللہ، بہت ہی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ، کم پرائز میں ملیں گے آپ کو، 10,000 سے لے کے 20-22,000 تک آپ جانور ہم سے خریداری کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ بہت ہی اچھی چیزیں صاف ستھری دیں گے، بے عیب چیز دیں گے، گارنٹی کے ساتھ دیں گے، اور اس میں ہر چیز کی ہماری گارنٹی ہوگی. صرف کیا آپ نے وزٹ کرنا ہے، جانور چوز کرنے ہیں، آپ نے فارم بنانا ہے، وہ آپ نے جس طرح ہی آپ نے خریداری کرنی ہے انشاءاللہ آپ کو ملیں گے. منڈی بھی آئیں، وہ آپ کی مرضی ہے، ہمارے گاؤں کا وزٹ کریں، وہ آپ کی مرضی ہے، انشاءاللہ ہمارے پاس تو 24 گھنٹے جانور موجود ہیں، ٹھیک ہے. آپ آئیں گے ادھر ہمارے پاس، صرف انشاءاللہ آپ کو مناسب ریٹ میں جانور دوں گا، کیونکہ اپنے جانور ہیں، کوئی کمیشن کوئی اس میں کچھ نہیں ہے، اور آپ کو صاف ستھرے جانور تین ہزار پہ کم پرائز میں ملے گا. اور ہمارا جامپ روڈ پول شہر بستی سرانی ڈیرہ غازی خان سے آپ جس سے بھی جانور خریداری کر رہے ہیں، تو مجھے سکرین شاٹ سینڈ کریں، اسی جانور کو میں آپ کو تین ہزار کم خریداری کر کے دوں گا. پٹھے لیں، بکریاں لیں، جو کچھ بھی آپ لے رہے ہیں مجھے آپ دکھائیں، وہ انشاءاللہ میں آپ کو دے دوں گا مناسب ریٹ میں، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں وی آئی پی چیز ہے ماشاءاللہ، پٹھے خوبصورت وی آئی پی چیز ہے ماشاءاللہ، آنکھیں پیور وائٹ ہیں، اور بہت ہی اعلیٰ کوالٹی ہے ماشاءاللہ. یہ چیز ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ، بہت ہی کوئٹ ہے. اس کی آنکھیں دیکھیں وائٹ ہیں، جھالر دیکھیں ماشاءاللہ پیور میں ہے، کوئی داغ نہیں ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے، اور صاف ستھری راجن پوری پیور میں. آگے چلتے ہیں، اور جانور کھڑے ہوئے ہیں، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ. جی دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ 150 جانور ہے، آپ کو میں نے بولا ہے، اور انشاءاللہ کم پرائز میں بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، صاف ستھرے جانور ہیں، پی اے پی خوبصورت کلر میں، اچھے سے اچھے جانور لے کے آتے ہیں انشاءاللہ. 150 جانور ہے کل، آپ کو یہ دکھا رہا ہوں جو، اور انشاءاللہ اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے، تاکہ اچھی اچھی مزید اور ویڈیو دکھائیں آپ کو صاف ستھری. آدھا گوٹیا دفعہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، کتنا لاڈ ہے آپ خود دیکھ سکتے ہیں. ہمارے 3-4 واڑے یہ بھرے ہوئے ہیں جانوروں سے، جو کہ ابھی بھی اس ٹائم بھی 150 پٹھے کھڑی ہوئی ہیں، 150 پٹھے، اور آپ کو 10,000 سے لے کے 20-22,000 تک آپ کو رینج میں ملیں گی پٹھے، آپ کو ہر رینج میں جانور ملے گا، صاف ستھری چیزیں ملیں گی آپ کو، بریڈر بھی ایک سے ایک ملے گا، ایک سے ایک بڑھ کے ملے گا انشاءاللہ. یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کس طرح کا کلر ہے، بہت ہی پیاری اور صاف ستھری چیزیں ہیں، اور ہم سوچتے ہیں کہ اچھی چیزیں لے کے آئیں گے، اور آپ کا شوق بھی بڑھے گا، صاف ستھری ہوں گی چیزیں، اور ریٹ بھی مناسب دیں گے انشاءاللہ. آپ نے آنا ہے اور جانور چوز کرنے ہیں، 20 لیں، 10 پٹھے لیں، وہ آپ کی مرضی ہوگی انشاءاللہ. جانور اچھے ہمارا فرض بنتا ہے آپ کو اچھی چیز دکھانے کے لیے، اور فارمنگ کا جیسے کہ آپ فائدہ ہے، بہت ہی الحمدللہ اچھا فائدہ ہے، اور اس میں 2-3 بریڈر چھوڑ دینا، اور چاہے جتنے بھی آپ جانور رکھیں گے وہ بریڈر کے لحاظ سے بچے اچھے نکلیں گے ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی چیزیں ہیں، خوبصورت سے خوبصورت ایک سے ایک بڑھ کے پٹھے ہیں ماشاءاللہ، مناسب ریٹ میں صاف ستھری چیزیں ہیں. اور الحمدللہ آپ سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں کتنے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 150 سے بڑھ کے میرے پاس جانور اس ٹائم بھی کھڑے ہوئے ہیں، اور آپ کو انشاءاللہ اچھے اور مناسب ریٹ میں جانور ملیں گے. اور الحمدللہ آپ وزٹ کریں، ہمارا فارم جامپور روڈ ہے، پھول شوریا بستی سرانی ڈیرہ غازی خان ہے، ایڈریس ہے ہمارا یہ فل، اور آپ ادھر ہی ہیں آگے تو ہم سے رابطہ کریں، آپ کو ہم 2-2,000 25-2,500 فی پٹھا کم ملے گا انشاءاللہ دوسروں کے ریٹ سے. ہمارے الحمدللہ ریٹ اچھے ہوتے ہیں، ریٹ چیک کریں ہمارا، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسٹمر بنائیں، ریٹ اچھے سے اچھے دیں، مناسب ریٹ میں جانور دیں، تاکہ مزید
اور دوسری بار بھی آپ آئیں، 10 بندے اور کو بھی لے کے آئیں، ادھر جانور سستے ہیں اور اچھے ہیں اور گوٹ فارمنگ کے لحاظ سے یہ بیسٹ ہے، اور ہمارا جو ہے نا حق بنتا ہے کہ اچھی سے اچھی چیز آپ کو دکھائیں۔ انشاءاللہ ویڈیو آنے تک دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا، اور بھی جانور کھڑے ہوئے ہیں اور بھی دکھاتا ہوں آپ کو، مشکل نہیں ہے انشاءاللہ۔ جی دوستو الحمدللہ یہ پیور میں ہے، ساری دھندی ہیں اور چند کھیری بھی ہیں، بہت ہی پیاری ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی صاف ستھری چیزیں ہیں، اور یہ آپ کو لاڈ ملے گا 20-20 ہزار روپے کا۔ جی آپ کو 20-20 ہزار روپے کا لاڈ ملے گا، پیور راجن پوری میں ماشاءاللہ ہیرے ہیں یہ۔ دیکھیں گوٹ فارم میں کتنے آپ کو فائدہ ملے گا، اور ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس ملے گا ان پٹھوں سے، اور یہ اچھے اور مناسب ریٹ میں چلا جانور ہے، سارے کے سارے زبردست۔ بس بس اتنے جانور بیسٹ ہے ماشاءاللہ، مناسب ریٹ میں واپسی والا۔ یہ گندم کھلا رہے ہیں، گندم سے جانور شوق سے بھی کھاتے ہیں، وہ دیکھیں چارہ بھی چھوڑ دیا۔ گندم کے آپ لالچ دیں گے آپ سارے جانور آپ کے اچھے پلیں گے، اور آپ کو مناسب ریٹ میں انشاءاللہ دیں گے۔ 20-20 ہزار کے پٹھے دھندی ہے، ساری کراس ہونے کے قابل ہیں، ان میں اچھا سا ایک بریڈر چھوڑ دیں گے۔ 15 پٹھے 16 ہیں، یہ 15 پٹھے ماشاءاللہ، 15 پٹھے ہیں ماشاءاللہ، یہ ساری ایک ایک سال کی پوری ہو گئی ہیں، اور یہ گوٹ فارمنگ کے لیے ماشاءاللہ بیسٹ ہے اور زبردست ہے ماشاءاللہ۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں انشاءاللہ مزہ آئے گا آپ کو، بہت ہی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ جانور دے رہا ہوں، اور سب دوستوں سے ماشاءاللہ ریکویسٹ ہے ہمارے فارم کا وزٹ کریں، اوروں سے ہمارا 2-2 ہزار کام ہوگا، اس طرح کی 25-25 ہزار کی منڈیوں میں ملتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک چھوٹی ہے یہ آپ کو نہیں دیں گے، کوئی مشکل نہیں ہے، یہ والی چھوٹی، یہ والی الگ دے دوں گا، باقی ساری بڑی ہیں وہ لے لینا، ٹھیک ہے۔ بہت ہی پیاری چیز ماشاءاللہ بیسٹ ہے۔